अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, मौला तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन किराम, आज का वीडियो जो है आपके लिए बहुत ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो भी हमारे इस्लामी भाई या इस्लामी बहनें तहज्जुद की नमाज़ अदा करते हैं, तो इस वीडियो को गौर से सुन ले। जो भी तहज्जुद की नमाज़ अदा करते हैं, इस वीडियो को सुनने के बाद में जो है आप ऐसी गलती नहीं करेंगे, और जो आप गलती ऐसी करेंगे तो आपकी तहज्जुद की नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, तो आखिर कौन ऐसी गलती है जिसकी वजह से जो है रब तबारक व तआला जो है तहज्जुद की नमाज को कबूल नहीं फरमाता है? तो आइए वीडियो को पूरा देखते रहिए, सुनते रहिए, और वीडियो जो है समझ में आ जाए तो फिर इस वीडियो को आगे शेयर भी कर दीजिए। तो नाज़रीन किराम, तहज्जुद की नमाज की वैसे तो बहुत बड़ी फजीलत है, यानी फ़र्ज़ नमाज के बाद में अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे पसंदीदा नमाज और सबसे लाडली नमाज जो है अल्लाह के नज़दीक ये तहज्जुद की नमाज है। लेकिन जब आप तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए उठते हैं तो आप ज़रा खुद सोचें कि उस वक्त आपको कौन देखता है, जबकि सारी दुनिया सोई हुई रहती है। लेकिन याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला जो है आपको हमें हर वक्त देखता रहता है, क्योंकि कुरान कहता है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि हर चीज़ पर अल्लाह कादिर है। इन्नल्लाह समीउन बसीर, अल्लाह सुनता भी है, अल्लाह देखता भी है। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी बहनों, तो जो तहज्जुद की नमाज के वक्त उठते हैं और तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, अब बताओ कि तहज्जुद की नमाज तो आपने पढ़ लिया, अब तहज्जुद की नमाज के बाद में अगर आपने कुछ गलतियां ऐसी कर बैठते हैं जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला आपकी तहज्जुद की नमाज को कबूल नहीं फरमाएगा, तो वो क्या है आप गौर से सुनते रहिए, मैं आपको बता रहा हूं। और इस पर जो है अगर गलती ऐसी कर रहे हैं तो कोशिश करें कि ऐसी गलती ना करें, क्योंकि ये जो तहज्जुद की नमाज है आपके और रब के अलावा कोई नहीं जानता है। अल्लाह तबारक व तआला जो है अपने बंदों को, अपने बंदियों को इसलिए उठाता है कि मेरे अलावा ये तहज्जुद की नमाज जो बंदा पढ़ता है तो मेरे अलावा कोई ना देखे, बिल्कुल तन्हाई में आखिरी पहर में रात के बेहतरीन तरीका बताया गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और बुजुर्गान दीन से भी ये अमल साबित है कि बुजुर्गान दीन जो है तहज्जुद की नमाज को आखिरी पहर में पढ़ा करते थे, यानी रात के आखिरी हिस्से में पढ़ा करते थे, कि जबकि सारी दुनिया सो रही है लेकिन रब देख रहा है कि मेरा बंदा तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा है। तो आइए सुनते हैं कि वो गलतियां क्या है जिसकी वजह से जो है तहज्जुद की नमाज आपकी हमारी कबूल नहीं होती है। तो सबसे पहली गलती तो मैं आपको बता दूं कि मेरे भाइयों, तहज्जुद का वक्त अगर है तो आप तहज्जुद की नमाज अदा करेंगे तो आपकी नमाज होगी, और अगर तहज्जुद का वक्त ख़त्म हो गया हो और फिर आप तहज्जुद की नमाज अदा कर रहे हैं तो फिर आपकी तहज्जुद की नमाज नहीं होगी, आपकी तहज्जुद की नमाज नहीं कहलाएगी। आइए मैं आपको बताता हुआ चलूं कि वक्त का ख्याल रखना कितना ज़रूरी है। बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें ये समझती है कि मस्जिद में अजान जब तक नहीं होगी तब तक हम तहज्जुद की नमाज पढ़ते रहेंगे। तो मेरी माँ बहनों, मेरे भाइयों, ऐसा न करें। क्यों कि फजर का वक्त जब शुरू होता है तो फजर का वक्त शुरू होते ही मस्जिद में अजान नहीं होती है। किसी मस्जिद में 10 से 15 मिनट के बाद में अजान होती है, किसी मस्जिद में 20 से 25 मिनट के बाद अजान होती है, किसी मस्जिद में 5 मिनट के बाद अजान होती है। लेकिन जब फजर का वक्त शुरू हो जाए, अब आप अगर तहज्जुद की नमाज अदा करेंगे तो आपकी तहज्जुद की नमाज नहीं होगी, याद रख लीजिए। और जब तहज्जुद की नमाज नहीं होगी तो फिर अल्लाह क्या कबूल करेगा, कैसे कबूल करेगा जब आपकी नमाज ही नहीं हुई। इसलिए वक्त का होना ज़रूरी है। वक्त के बाद अगर आप तहज्जुद पढ़ते हैं तो आपकी नमाज नहीं होती। तो ये पहली गलती है, इनको सुधारने की कोशिश करें। यानी कि अगर आपको तहज्जुद की नमाज अगर पढ़ना है
تو آپ جو ہے فجر سے پہلے پہلے اٹھ جائیں، 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹہ پہلے آپ اٹھ جائیں، سکون کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھیے، کیونکہ یہ نماز حقیقت میں سکون والی نماز ہے۔ ویسے تو آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں، سکون کے ساتھ پڑھیں، لیکن یہ نماز خاص الخاص جو تہجد کی ہے یہ سکون کے ساتھ پڑھنے کی ہے، اور پڑھنے کے بعد پھر اللہ سے مانگو، اللہ آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو میرے بھائیوں، یہ ایک غلطی تھی جو میں نے آپ کو بتایا۔ آئیے اب دوسری غلطی بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور یہ غلطی جو میں دوسری غلطی میں آپ تک جو پہنچا رہا ہوں، یہ اکثریت ہمارے اسلامی بھائی اور اکثریت یعنی کہ زیادہ تر ہماری اسلامی بہنیں غلطی کرتی ہیں۔ کیا غلطی کرتی ہے وہ بھی سن لیجیے۔ ویسے تو تہجد کی نماز کے لیے میں آپ کو خاص بتا رہا ہوں، لیکن یاد رکھیے کہ آپ جو ہیں عبادت کا لوگوں کے سامنے میں ڈھنڈورا پیٹتے رہیں گے تو یاد رکھیے آپ کی عبادت خدا قبول نہیں کرے گا، یاد رکھیے۔ اور خاص یہ تہجد کی نماز، مثال کے طور پر آپ نے رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کی، ٹھیک ہے؟ اب تہجد کی نماز تو آپ نے ادا کی، آپ کو دیکھا کون؟ آپ کا اللہ دیکھا، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ تو کوئی نہیں دیکھا، اس کے علاوہ تو کوئی نہیں جانا، اللہ نے دیکھا، اللہ نے جانا۔ اب آپ صبح ہو کر، اور خاص یہ ہماری اسلامی بہنوں میں نماز تو پڑھتی ہے، لیکن صبح ہو کر جو ہے پھر وہی اسلامی بھائی یا اسلامی بہنیں اپنی سہیلیوں کو، اپنی پڑوسیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو جب تک نہیں بتائے گی تو اس کے پیٹ کا کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے۔ کیا بتاتی جا کے؟ آج تو ہم تہجد میں اٹھے تھے، ہم نے تہجد کی نماز پڑھی ہے، ہم جو ہیں عبادت اتنا کرتے ہیں، ہم جو ہے تہجد میں یہ دعا مانگے ہیں، ہم جو ہے تہجد میں قرآن کریم کی تلاوت کی ہے۔ تو میری بہنوں ایسا نہ کریں، ریاکاری مت کریں۔ ریاکاری اگر آپ کریں گے تو آپ کی نماز اللہ قبول نہیں کرے گا، کیونکہ یہ چھپی ہوئی نماز ہے۔ تہجد کی نماز کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جان رہا ہے، اور پھر آپ جا کر لوگوں کو ریاکاری کر رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ لوگ ہمیں واہ واہی کہیں، لوگ ہمیں شاباشی دیں کہ تم تو تہجد گزار آدمی ہو۔ تو ایسا نہ کریں، ایسا کرنے سے آپ کی نماز اللہ قبول نہیں کرے گا۔ ریاکاری جو ہے، کسی بھی عبادت میں آپ ریاکاری نہ کریں، دکھاوے کے لیے عبادت نہ کریں، اللہ کے لیے عبادت کریں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے عبادت کریں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے عبادت کریں۔ جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، ریاکاری کریں گے تو خدا آپ کی عبادت کو قبول نہیں کرے گا۔ بہت سارے ایسے ہماری اسلامی بہنیں، اسلامی بھائی ہیں کہ دیکھیں گے اگر 2-4 آدمی آیا ہوا ہے، اس کے سامنے لے کر بیٹھ کے قرآن شریف پڑھنے لگیں گے۔ لوگ ہمیں کہیں گے کہ بھائی اچھی بندی ہے، اچھا جو ہے ہر وقت عبادت کرتی رہتی ہے۔ تو ایسا نہ کریں، دکھاوے کے طور پر عبادت کرو گے تو پھر وہ عبادت اللہ قبول نہیں کرتا ہے، اور اللہ کی رضا کے لیے آپ عبادت کرو گے تو اللہ آپ کی عبادت کو قبول کرے گا، اللہ آپ کی تہجد کی نماز کو قبول کرے گا، اللہ آپ کے 5 وقت کی نماز کو قبول کرے گا، اللہ آپ کے قرآن پاک کے پڑھنے کو قبول کرے گا، اللہ آپ کے ذکر کو قبول کرے گا، اللہ آپ کے سبحان اللہ کہنے کو قبول کرے گا، اللہ آپ کے الحمدللہ کہنے کو قبول کرے گا، اللہ آپ کے اللہ اکبر کہنے کو قبول کرے گا، جب آپ اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں گے۔ لوگوں کو دکھاوے کے لیے آپ کریں گے تو اللہ نہ تو آپ کی 5 وقت کی نماز قبول کرے گا، اللہ نہ تو آپ کی تہجد کی نماز قبول کرے گا، اللہ نہ تو آپ کے قرآن پاک کی تلاوت کو قبول کرے گا، نہ اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کسی بھی ذکر کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرے گا جب آپ دکھاوا کر رہے ہیں، ریاکاری کر رہے ہیں۔ اسی کو بولتے ہیں کیا؟ ریاکاری۔ ریاکاری سے بچو، دکھاوے سے بچو میری ماں بہنوں۔ دکھاوا کرو گے تو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے، اور اگر آپ دکھاوا نہیں کریں گے، اللہ کے لیے خالص عبادت کریں گے، اللہ آپ کی عبادت کو قبول فرمائے گا۔ تو ناظرین، یہ غلطیاں تھی جو میں نے آپ تک پہنچایا۔ اب آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ لوگوں تک پہنچا دیں۔ اب لوگوں تک آپ اس ویڈیو کو کیسے پہنچائیں گے؟ تو اس ویڈیو کو آپ جو ہے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل میں آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اسی طریقے کا ویڈیو، وظیفہ کا ویڈیو، اور بھی مسئلے مسائل کا ویڈیو، نماز کے مسائل،
بہت سارے ہماری ماں بہنوں کے لیے جو خاص مسائل ہوتے ہیں، یہ ساری ویڈیو جو ہے میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا اور پہنچاتا رہتا ہوں۔ گزارش کرتا ہوں کہ آپ ثواب کی نیت سے آپ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔